بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کی ویڈیو میں آپ سیکھیں گے کہ آپ فیس بک پر کلر نیم آئی ڈی کیسے بنا سکتے ہیں۔ آپ نے فیس بک پر سنگل نیم آئی ڈی، جنگلی نیم آئی ڈی، گھول نیم آئی ڈی تو دیکھی ہوگی، تو ان سب کے لیے علیحدہ پروکسی یوز کرنی ہوتی ہے۔ تو ہم فیس بک کلر نیم آئی ڈی یا پھر بوکس نیم آئی ڈی بنانے کے لیے اسپین کی پروکسی یوز کریں گے۔ تو سب سے پہلے آپ فیس بک کا اپنا وہ والا اکاؤنٹ اوپن کریں جو آپ نے، جس کا آپ نے کلر نیم آئی ڈی یا پھر بوکس نیم آئی ڈی رکھنا ہے۔ تو میں فار ایگزامپل یہاں سے کوئی ایک اکاؤنٹ اپنا اوپن کر لیتا ہوں۔ فیس بک کا اکاؤنٹ اوپن کرنے کے بعد آپ کے پاس ایکسٹینشن میں ہولا ایڈ ہونا ضروری ہے، جو کہ میں نے آپ کو پہلے بھی کافی ویڈیو میں بتایا ہے کہ ہولا کو ایکسٹینشن میں کیسے ایڈ کرتے ہیں۔ ابھی ہولا کو آن کریں اور اس میں اسپین کی پروکسی لگائیں۔ یہ دیکھیں اسپین کی پروکسی آلریڈی لگی ہوئی ہے، تو ابھی جیسے یہ لگے گی تو ہمارا فیس بک کا پیج لوڈ ہوگا اور فیس بک اور ہمارے براؤزر پر جے اور ہمارے براؤزر میں سے یہ پوچھیں گے کہ ہمارا براؤزر یہ پروکسی یو ایکسیپٹ کر سکتا ہے یا نہیں۔ اگر آپ کا براؤزر میں یہ پروکسی ایکسیپٹ نہیں ہوگی تو فیس بک اوپن نہیں ہوگی اگین۔ تو یہ دیکھیں فیس بک اگین اوپن ہو چکی ہے، تو مطلب کہ ہمارا فیس بک کا ہمارا یہ براؤزر یہ پروکسی ایکسیپٹ کر رہا ہے۔ تو یہ آپ اسپین پروکسی آپ کو یہاں سے مل جائے گی، یہ دیکھیں یہ اسپین کی پروکسی ہے، اس کو آپ نے یوز کرنا ہے۔ تو ابھی سیٹنگ میں جا کر نیم میں جائیں، تو ابھی کویشچن آپ کا مائنڈ میں یہ ہوگا کہ ہم نے بوکس نیم کہاں سے لینا ہے۔ تو بوکس نیم آپ کو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ایزیلی مل جائے گا۔ یہ دیکھیں یہ بوکس نیم میرے پاس موجود ہے، اس کو میں کاپی کروں گا۔ اور ابھی آپ نے جو بھی نیم رکھنا ہے اپنی آئی ڈی کا، پہلے آپ نے فرسٹ ورڈ کیپیٹل لگانا ہے اور اس کے بعد ایک باکس لگانا ہے، اس کے بعد آپ نے سمال الفابیٹ یوز کرنے ہیں، ون آپ نے انگلش کا اپنے نیم کا ورڈ لگانا ہے، اس کے بعد ایک باکس پیسٹ کرنا ہے جیسے کہ میں آپ کے سامنے نیم بنا رہا ہوں۔ تو یہ نیم پورا ہونے کے بعد لاسٹ نیم میں فرسٹ ورڈ کیپیٹل اور اس کے بعد اگین سیم ویسے ہی نیم پورا بنانا ہے۔ یہ دیکھیں فل نیم بن جانے کے بعد آپ ریویو چینج کریں، تو یہ دیکھیں کہ آپ کا نیم ایزیلی ایکسیپٹ ہوگا، کوئی بھی قسم کی انہوں نے ایشو نہیں بتایا ہمیں۔ ابھی پاسورڈ لگا کر آپ نے اگر یہ الٹا نیم رکھنا ہے یہ رکھ سکتے ہیں، تو آپ یہاں پر ٹک کر کے اپنا پاسورڈ لگائیں اور پھر سیو چینج کر دیں۔ یہ دیکھیں میں نے صرف اسپین کی پروکسی یوز کی ہے اور آپ کو بوکس نیم آئی ڈی یا پھر کلر نیم آئی ڈی بنا دی ہے۔ اور یہ کلر نیم آپ کو صرف موبائل پر ہی شو ہوگا، پی سی پر آپ کو یہ کلر نیم نہیں شو ہوگا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ اس کو لائک کرنا مت بھولیں، اور یہ بوکس نیم آپ کو ویڈیو کی ڈسکرپشن سے ایزیلی مل جائے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔